मेरे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं द स्टेट गवर्नमेंट, उसको भी कंटिन्यू करेंगे। हेड ऑफ द स्टेट। हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है? हेड ऑफ द स्टेट जो है ना, द हेड ऑफ द स्टेट इज़ गवर्नर। स्टेट का जो हेड होता है, जो बॉस होता है, वो गवर्नर होता है। गवर्नर को कौन अपॉइंट करता है? गवर्नर को सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है फॉर ए पीरियड ऑफ 5 ईयर्स, 5 साल के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट गवर्नर को अपॉइंट करती। गवर्नर को एड यानी कि मदद और एडवाइस देने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं जो गवर्नर को मदद करते हैं। उसके बाद जो दूसरा होता है, जो स्टेट का हेड होता है, वो चीफ मिनिस्टर होता है। चीफ मिनिस्टर कैसे बनता है? जैसे कि आपको पता है, जब इलेक्शंस होते हैं हर 5 साल बाद, इलेक्शंस हर एक स्टेट में इलेक्शंस होते हैं, लोग वोट डालते हैं, बहुत सी पार्टियां मैदान में होती हैं। तो लोग निजगसा अपना एजेंडा लेके लोगों के पास जाते हैं, वोट मांगते हैं और हाँ, वोट डाल के एमएलएस को मुंतखब करते हैं। जिस पार्टी की सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी होती है, यह पार्टी सारे में ज़्यादा सीट एवं वो सरकार बनाती है। द लीडर ऑफ दैट पार्टी, जो उस पार्टी का जो लीडर होता है, उसको गवर्नर इनवाइट करता है सरकार बनाने के लिए। किस पार्टी का? जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा नशस्तें मिली हो, जिसके पार्टी के पास सबसे ज़्यादा एमएलएस हो, लोगों ने जिस पार्टी पे भरोसा किया हो, उस पार्टी के ही लीडर को गवर्नर करता है, बुलाता है सरकार बनाने के लिए, और उसको चीफ मिनिस्टर बनाया जाता है, उसको ओथ चीफ मिनिस्टर का दिया जाता है। ओथ ऑफ ऑफिस। ओथ कौन दिलाता है किसको? चीफ मिनिस्टर एंड ऑल मिनिस्टर्स। चीफ मिनिस्टर, वजीर आला और उसके जो दूसरे साथी होते हैं, मिनिस्टर्स होते हैं, अपना काम काज संभालने से पहले उसको ओथ दिया जाता है, उसको हलफनामा दिया जाता है, आइन का, ऑफिस का, सिक्रेसी का। इनको ये ओथ किससे ओथ लेते हैं? ये सारे लोग गवर्नर से ओथ लेते हैं। किसे? गवर्नर से ओथ लेते हैं। जो भी चीफ मिनिस्टर, चाहे चीफ मिनिस्टर हो, चाहे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो, ये सारे लोग गवर्नर से ओथ लेते हैं। इस तरह से आप इन तस्वीरों में भी देख रहे होंगे कि गवर्नर एक चीफ मिनिस्टर को ओथ ऑफ ऑफिस दिला रहा है। इसी तरह से गवर्नर के पास डिस्क्रिशनरी पावर्स होते हैं। डिस्क्रिशनरी लाइक जैसे कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है, इसी तरह से गवर्नर, उसके पास भी कुछ डिस्क्रिशनरी पावर्स होती है, यानी कि तम की पावर ऐसा ये जो कुछ साथ एक इस्तेमाल करित, मगर ये हर वक्त इस्तेमाल नहीं कर दे में भी ये तमी साथ इस्तेमाल करित। ये जब ये न कह पॉलिटिकल पार्टी फुल मेजॉरिटी यानी कि अक्सरियत ना उसकी ज़्यादा सीटें ना हो उसके पास, या जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं वो भी गवर्नर खुद ही अपॉइंट करता है, बट इट इज़ द चीफ मिनिस्टर। मगर जो है ये चीफ मिनिस्टर होते हैं, हु सिलेक्ट्स हिज कोलीग्स फ्रॉम अमंगस्ट द मेंबर्स ऑफ हिज पार्टी इन द लेजिस्लेटिव। ये चीफ मिनिस्टर होता है जो अपने कोलीग्स को सिलेक्ट करता है अपनी ही पार्टी से। गवर्नर जो है ना, ये इनको फॉर्मल अपॉइंटमेंट देता है। ठीक से गवर्नर द गवर्नर हर एक स्टेट का अपना अपना गवर्नर होता है। हर एक स्टेट का अपना अपना गवर्नर होता है। गवर्नर को कौन अपॉइंट करता है? गवर्नर को अपॉइंट करता है सेंट्रल गवर्नमेंट। जो मरकज़ी सरकार होती है वो गवर्नर को अपॉइंट करती है,
یہ جو گورنر ہوتا ہے یہ کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہوتا ہے اسٹیٹ کا. گورنر کو اپوائنٹ کون کرتا ہے؟ پریزیڈنٹ آف انڈیا گورنر کو یعنی کہ ہندوستانک صدر سہ گورنرس اپوائنٹ کران. گورنر کام کران کم سٕنٛز ایڈوائس پہ؟ پرائم منسٹر سٕنٛز ایڈوائس پہ. یُس پریزیڈنٹ آف انڈیا سہ کران ایکٹ سہ کام کران کم سٕنٛز ایڈوائس پہ؟ پرائم منسٹر سٕنٛز ایڈوائس پہ ییٚمہِ تہِ ساتہٕ تِم گورنرس اپوائنٹ کران چھِ. کبھی کبھار کہ اس ریاست کے چیف منسٹر کو بھی کنسلٹ کیا جاتا ہے. جہاں پہ کسی آدمی کو گورنر لگانا ہوتا ہے اس ریاست کے چیف منسٹر کو بھی کنسلٹ کرنا ہوتا ہے کہ ہم فلانی آدمی کو آپ کی اسٹیٹ کا گورنر لگا رہے ہیں. ایک ٹائم میں ایک وقت میں ایک آدمی ایک گورنر ایک یا دو اسٹیٹس کا گورنر ہو سکتا ہے. ایک ہی ٹائم میں وہ کم سے کم 2 اسٹیٹس کا گورنر ہو سکتا ہے یا یونین ٹیریٹریز کا. مثال کے طور پر منی پور، تریپورہ اور ناگالینڈ یہ 3 اسٹیٹس ہیں. 3 اسٹیٹس کا ایک ہی گورنر ہوا کرتا تھا. ٹھیک سے گوبر. اتھے کن سے بیاکھ کوالیفکیشن آف دا گورنر. گورنر کیا ضروری گورنر خٲطرٕ؟ یُس سون آئین تَتھ منٛز چھِ لیکھِتھ کہ گورنر یُس چھُ یہِ ہسا گژھِ آسُن سٹیزن آف انڈیا یعنی کہ ہندوستانُک شہری گژھِ آسُن. گورنر گژھِ آسُن 35 وُہٕرۍ وٲنٛسہِ ہیوٚر گژھِ آسُن گورنر. بیٚیہِ گژھِ کٲم آسٕنۍ گورنر گژھِ نہٕ آسُن امی سٹیٹُک کینٛہہ یتھ سٹیٹس منٛز تٔمِس اپوینٹ یی کرنہٕ یعنی کہ سُہ گژھِ بیٚکہِ سٹیٹُک آسُن. کَمیُک سٹیٹ گژھِ آسُن؟ گورنر گژھِ آسُن بیٚکہِ امی سٹیٹُک گژھِ نہٕ آسُن کینٛہہ یتھ سٹیٹس منٛز گورنر یی اپوینٹ کرنہٕ. ٹھیک سے گوبر. اتھے کن چھِ أمِس گژھِ نہٕ آسُن کانٛہہ آفِس کینٛہہ یعنی کہ یہِ گژھِ نہٕ کُنہِ آفسُک کانٛہہ مُلٲزِم گژھِ نہٕ آسُن یہِ کینٛہہ. یِم چھِ گورنر سٕنٛدِ خٲطرٕ کینٛہہ ضروٗری چیٖز یِم ضروٗری آسان گژھن گورنرس منٛز. گورنرس کُس چھُ حلف دیناوان؟ گورنر چھُ حلف دیناوان یُس چیف جسٹس آف ہائی کورٹ چھُ آسان یعنی کہ سٹیٹُک ساروی منٛز بوٚڑ کورٹ چھُ آسان سُہ چھُ گورنرس حلف دِوان. ٹھیک چھا سر. گورنر سُنٛد یُس ٹٔرٕم آف آفِس چھُ آسان یہِ چھُ آسان یعنی کہ گورنر چھُ یِوان منتخب کرنہٕ 5 ؤرین خٲطرٕ. کٔژن ؤرین خٲطرٕ؟ 5 ؤرین خٲطرٕ چھُ یِوان گورنر اپوینٹ کرنہٕ. یہ ہیٚکون بیٚیہِ نئے ساتھ اس کو دوبارہ بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. جب اس کی ٹرم ختم ہو جائے گی اس کو دوبارہ بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. یہ بھی ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ اگر وہ گورنر کے کام کاج سے خوش نہیں ہے وہ اس کو 5 سال کے عرصے سے پہلے ہی اس کو ریموو کر سکتا ہے. یا گورنر خود بھی 5 سال پہلے جو اس کی ٹرم ہوتی ہے اس سے پہلے ہی وہ ریزائن دے سکتا ہے حالت کی وجہ سے یا چاہے صحت کا معاملہ ہو یا کوئی اور ایشو کوئی اور معاملہ ہو گورنر خود بھی ریزائن دے سکتا ہے. گورنر کی پوزیشن کیا ہوتی ہے؟ گورنر اسٹیٹس میں گورنر کی پوزیشن کافی ہوتی ہے، کافی واسٹ ہوتی ہے، کافی بڑی ہوتی ہے. یہ صرف اسٹیٹ کا ہیڈ ہی نہیں ہوتا ہے بلکہ یہ سینٹرل گورنمنٹ کا ایجنٹ بھی ہوتا ہے. یہ ایجنٹ تھی سینٹرل گورنمنٹ. اس کی پوزیشن جو ہے وہ خوبصورتی سے سمڈ اپ کی گئی ہے ان 2 لائنز میں. دا گورنر از دا کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آف ہز اسٹیٹ جسٹ ایز دا پریزیڈنٹ از آف دا یونین. گورنر جو ہے نا وہ کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہوتا ہے اپنی اسٹیٹ کا جس طرح سے پریزیڈنٹ ہوتا ہے جتھ میں کن صدر چھِ آسان کمیُک ملکُک. ٹھیک سے گوٚو. اگر گورنر خۄش آسہِ نہٕ کینٛہہ کٕمو نِش چیف منسٹر سٕنٛز کامہِ کار نِش یا تٔمۍ سٕنٛدۍ یِم باقٕے منسٹٲرٕس چھِ آسان تِہنٛزو کامہِ کار نِش گورنر خۄش آسہِ نہٕ کینٛہہ سُہ ہیٚکہِ ایمرجنسی رِپورٹ لیکھِتھ پریزیڈنٹس سوٗزِتھ کینٛہہ سرکار چھنہٕ اصل پٲٹھۍ کٲم کران کینٛہہ یا لا اینڈ آرڈر معاملہٕ چھُ سُہ ہیٚکہِ پریزیڈنٹس لیکھِتھ. پریزیڈنٹ ہیٚکہِ اسمبلی برخاست کٔرِتھ سُہ ہیٚکہِ گورنر روٗل لگٲیِتھ اتھ سٹیٹس منٛز. ٹھیک چھا سا. یا یونین ٹیریٹری آسہِ. ٹھیک چھا سا. ٹھیک چھا سا گوبر. چلو مےٚ چھُ اُمید تۄہہِ آسیو یہِ سورُے سمجھ آمُت
تُہۍ سَمجھِو یہِ اَصٕل پٲٹھۍ تہٕ تۄہہِ یِیو ییٚمہِ ویٖڈیو سۭتۍ واریاہ فٲیدٕ گَرِ بِہِتھ اوکے السلام علیکُم